सारी
میں، محبت میں، قرار میں، سکون میں گزرندی. آخری دم ہوں تو یہ وقت دکھو ہوتا. شیطان جلا آویلا مچے تھی تو ہانے دنیا کے چڑی وجے تو مجھے کو ہلو ہاں ہلن ہی کون ہاں کوشش کرے ان سکرات میں کلمے کو کرے کیا. پر جن سفرس ہاں اللہ اللہ کے نبی جو شان بدھو پانچ کفر کا بند کرے سچو کر خرید کیوں انہوں کی زبان قلم میں کھانا. آمین. ایمان کامل کے خاتمہ. آمین. ظاہراً یہ قبر جے میں لاہے لہد لٹے کندھی موٹر تھا پر قبر جے کا ہے ایمان ہمارے لائے مومن لائے ریاض الجنت سبحان اللہ جنت کے باغن میں پاس آخر جے دے ہارے بندہ انہوں سان گڈ ہوں گا جن کے چے سان دنیا میں محبت سبحان اللہ اجاواں سبھی سبحان اللہ اللہ ہے اللہ کے حبیب کی محبت کے کرے آیا ہو جس سارے فضیلتا گھنا طالب ہیں پجی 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 اللہ جا کہ جو کرم ان شہر جی مت آئے قدر کہو قدر کہو بے قدری کر لو منا خدا نعمت کسے سے پنجی حافظ قرآن جا سبحان اللہ ایں ان جو استاد کے مبارک ہیں ان جے والدین کے مبارک ہیں شرع اللہ تعالی دی ادارے کی جو کو حق سچ علم دین جو ادارہ ہوا تا قیامت دے دار میں قائم ہے. آمین. سبھی جو آمین. آمین. انہی جے وقت یہ ہوا ان وقت کو متھے بھی وقت نہ ملتا سبحان اللہ نظر پھیرایو آخری طرف والا مانو تا چنگی طرح ڈسی نہ سکو تھا ہر طرف عشق جو چھولی ہو سبحان اللہ محبت جو چھولی ہو ذکر خدا ہے ذکر مصطفیٰ چھونے مال کے تو کرو بس اج یہ سمجھو تو مال کے جو کرم ان محفل میں بس ہی رہ جو جے کو کرم ویران دل کے دھوئی رہ جو اندر میں سکھ جو سبق سکھا دے رہے ہو یہ وہ سبق جڑے کاندھی پورے وٹھندا موت جا مارو متھوں ایندا منکر نکیر پوچھا کندا یہ زبان آواز تو ایندو لا الہ سبحان اللہ قبر میں ونی آرام سا ہوں گے دیدار پانچ پیڑی جو کرے وہ ایک سنانی دے نالو سائیں جو سکھ سا وٹھی ملائکن کے بدھائیں دے آخرت کے جہارے اولائک ما الذین انعم اللہ علیہم من النبیین و صدیقین و
سیدنا صوبان سرکار کی خدمت میں حاضر تھو اکھوں بولن سان پڑھ لہن کبھی روڈے کھا جے تھو لٹا بل میرا ہے پان فرمانا صوبان تون جی یہ حالت چھو تھی موجا سائیں ہوا جی سکا سبحان اللہ یہ محبت انہی مقامات پر جائے جاتے جو پچی سبحان اللہ سبحان اللہ اج تائیں کہیں بادشاہ کے وقت میں بیت اللہ کے متھوں کہیں باغ بھی نہ دیتے سبحان اللہ یہ اذان دنیا کا سیدنا بلال سبحان اللہ جلدی نسبت سرکار کام سبحان اللہ تیرے محبوب فاتحان شان میں مقت المکرم میں تشریف سے آئے ہیں سبحان اللہ اور پاک قدمن کے محابے مشرق میں تھرتھروں پہ جیو جبل میں وہیں پناہ وٹھن تھا غار میں لکن تھا گرن کی کنڈر سائیں کو پناہ وٹھن تھا کہ شرط قبول کرتا سیدنا بلال اڑے وقت میں سرکار کی خدمت میں حاضر ڈکندو آیا سبحان اللہ کئی ہتھ مبارک وٹھی پانچ منہ کے حضور جا کو پائے خدا جو نبی اللہ جو پیار ہوا مانچو دلی سے پیار آ جے حضور اسلام دے قبر مبارک چومی دینی انہی دا جانے وجی با اتنی کو مسئلہ سمجھندا ارے کہ کیڑی خبر شرک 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 ارے شرک وہ آئے کیڑو غلط کا ہے شرک نہ ہے محبت شرک نہ ہے پیار شرک نہ ہے نسبت شرک نہ ہے سرکار سوال اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا کچھ رات خدمت میں بیٹھو ارادو رکھے تھو وہ ضروری کم انی جلا اٹھن جو اجازت تھا
اجازت بلان جو کلمہ تو کے ساتھ سکھایا ان کے اظہار نہ کر سبحان اللہ موجا سائیں سکھار بھی پری منو تھا کو پر مان تھا تیلا منو تھا تو کفر جو زور آ تو کلمہ پڑھندے کافرن تے بار تھی دو متا کو مستر تو کہ دکھ پہنچائے ما صحیح سبحان اللہ اے جو اللہ پاک بلال عمرہ
فرمایا ایڈی دیر تو کہتی ساری مسئلہ سمجھ میں نہ آیو مدینے طیبہ میں ہم تو اذان آوارے وقت منہ جو منہ ہو بیت اللہ دے تو وہاں خود بیت اللہ جے متوں بھی آ رہے ہاں ہاں کاجے منہ کرے ماں اذان جو ہاں پانا ملکی فرمان دا بلال اجو اسانے منہ کرے دا جہاں
جي رحمت جي رات رب جي فضل جي رات رب جي عطا سخا جي رات اچن واري ايا رات يار جي آمين سبحان الله من قیامت جي هاري قريب پنهنجي قرب ۾ ڪري پنهنجي قول ڪري پنهنجي بھاپر ۾ ڪري پنهنجي بھاپر ۾ ڪري منهنجو ته ايمان آهي اهي اهڙا ماڻهو اهڙا تا نبي جا پروانا آهن جو انهن کي الله پاک ايڏو نبي جي ويجهو ڪندو جو انهن جو هٿ هوندو سرڪار جي پاک دم آمين